वीडियो शुरू करने से पहले आज के टॉपिक के बारे में आपको बताता चलूँ। ये आज का टॉपिक गैर शादीशुदा यानी कि जिनकी शादी शुरू होने वाली है और शादीशुदा जो कि शादीशुदा ज़िंदगी जिन्होंने शुरू की है या 10-20 साल से वो गुजार चुके हैं, हम उनके मसाइल के बारे में आपसे गुफ्तगू करेंगे और उन लोगों के मसाइल के बारे में गुफ्तगू करेंगे जो कि समझते हैं कि वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी अच्छे तरीके से नहीं गुजार सकते या वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी गुजारने के काबिल नहीं है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मैं आपका दोस्त हकीम सूफी अहमद कादरी आपके सामने हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से दस है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकॉन पे क्लिक भी करें और इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि दूसरे लोगों तक हमारी बात पहुंच सके और वो भी तिब्बी मामलात से, हमारे नुस्खों से फ़ायदा उठा सके। चलते हैं आज के टॉपिक की जानब। सबसे पहले हम इन तमाम अमराज को अलग-अलग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि जो लोग शादी कर चुके हैं, जो कि अपनी शादीशुदा ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो कहते हैं कि जनाब हम अपनी शादीशुदा ज़िंदगी से, इज़्दवाजी मामलात से मुतमईन नहीं हैं। यानी कि वो कहते हैं कुछ लोगों में प्रेगनेंसी के मामलात आते हैं, हमल नहीं होता या देर से होता है। कुछ लोगों में ये प्रॉब्लम आती है कि हमल होता है लेकिन वो आगे चलता नहीं है, दूसरे तीसरे महीने बाद ख़त्म हो जाता है। कुछ लोगों में ये प्रॉब्लम शादी के बाद आती है कि वो पहला तो उनकी प्रेगनेंसी यानी कि जल्दी हो गई है, हमल जल्दी ठहर गया, लेकिन पहला बच्चा होने के बाद वो अपने मामलात अच्छे तरीके से, इज़्दवाजी मामलात अदायगी नहीं कर सकते। और इसमें वो भी लोग आते हैं कि जो कि अपने इज़्दवाजी मामलात तो किसी हद तक ठीक कर रहे हैं, लेकिन वो प्रेगनेंसी कंसीव नहीं करवा सकते, यानी कि उनकी बीवी को हमल नहीं हो रहा। उसमें वो लोग आते हैं जो कि शादी के बाद जिनको प्रेगनेंसी हो ही नहीं रही। तरीकाकार ये है, तिब्बे कदीम और तिब्बे जदीद ये कहती है कि 1 साल तक मियाँ और बीवी अगरचे वो ठीक हैं तो उन्हें किसी भी दवाई की ज़रूरत नहीं है। वो 1 साल तक अपने प्रॉपर तरीके से, फितरती तरीके से मियाँ बीवी आपस में मिलाप करें तो 1 साल के अंदर अंदर ये कुदरती तौर पे खुद ब खुद प्रेगनेंसी हो जाएगी। अगर 1 साल के बाद, 1 साल का अरसा गुजर जाने के बाद प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही तो फिर औरत और मर्द दोनों को चाहिए कि वो अपने मेडिकल टेस्ट करवाए, किसी मुस्तनद तबीब या किसी मुस्तनद डॉक्टर से, गायनेकोलॉजिस्ट से वो अच्छे से रब्ता करके वो अपने टेस्ट करवाए। होना तो ये चाहिए जो कि तिब्बी असूलों के मुताबिक है कि शादी होने से पहले जो ज़रूरी टेस्ट होते हैं मर्द के लिए, यानी कि जिसकी शादी होने वाली होती है, और औरत के लिए जिसकी भी शादी होने वाली होती है, उन दोनों को अपने उन मामलात के रिलेटेड अपने टेस्ट करवाने चाहिए, ताकि अगर शादी से पहले उनमें कोई प्रॉब्लम है तो वो उसका इलाज करवा कर आगे बढ़ सकें। ताकि उसका मकसद ये है कि अगर आप में कोई परेशानी है तो हम उसको क्लियर करा सकें, क्योंकि शादी सिर्फ 2 मर्द या औरत का मामला नहीं होता। शादी पूरी एक नस्ल होती है, खानदानों के मामलात होते हैं, ताकि बाद में किसी किस्म का मामला ना हो। पहले तो आप खुद आएंगी मेरी बहन चेक करवाने के लिए, यानी कि अपनी वालिदा के साथ आएंगी। जब आपको आपका खावंद या आपके ससुराल में, क्योंकि हमारा मुआशरा इस तरह का है, ज़्यादातर, हर एक को नहीं मैं कह रहा, जब वो ताने कसते हैं तो औरतें ज़्यादा डिप्रेशन में चली जाती हैं, उनके लिए मामला डिस्टर्ब होते हैं। तो ये मामलात हमें पहले इनके बारे में सोचना चाहिए। चलें, बहरहाल हमें चाहिए कि 1 साल तक वेट करें और एक तरीके के साथ। कुछ लोग इसमें गलतियां भी करते हैं, शादीशुदा जोड़े ये करते हैं कि वो समझते हैं कि ज़्यादा हम मिलाप करेंगे या ज़्यादा हम बिस्तरी करेंगे तो हमारे हमल के चांसेस ज़्यादा होंगे। हालांकि देने वाली तो अल्लाह की ज़ात है, वो चाहे तो बे औलाद जिसको डॉक्टर और हकीमों ने भी लाजवाब उसको जवाब दे दिया हो, अल्लाह ताला की ज़ात उसे भी देती है। शाफी अल्लाह की ज़ात है, करम करने वाली अल्लाह की ज़ात है।
میں جو بات کر رہا ہوں وہ جو اللہ نے علم عطا کیا ہے میں اس کے مطابق کر رہا ہوں. میری بات سے آپ اتفاق نہ بھی کریں تو یہ آپ کی مرضی ہے، آپ میری بات سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں، لیکن میں وہ بات کر رہا ہوں جو کہ طب کے مطابق اور میرے علم کے مطابق ہے. لیکن زیادہ ہم بستری کرنے سے بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں. شادی سے پہلے کسی ماہر طبیب سے اور یا کسی اچھے ڈاکٹر سے جو مستند ہے آپ اس سے رابطہ کر کے اپنے معاملات ڈسکس کر سکتے ہیں. دوسرے ٹاپک کی طرف ہم آتے ہیں. وہ لوگ جو کہ شادی سے پہلے اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ شادی کے قابل نہیں رہے، اپنے ہاتھ کا غلط استعمال یا غلط کاریوں کی وجہ سے یا غلط صحبت کی وجہ سے یا نشہ و ادویات کی وجہ سے یا مغلظات خود بخود یعنی کہ سیلف میڈیکیشن کی وجہ سے یا الٹی سیدھی اسٹیرائڈز کھانے کی وجہ سے یا غلط ادویات، میں کسی پیتھی کے خلاف نہیں جا رہا، غلط ادویات استعمال کرنے کی وجہ سے جو کہ ٹائمنگ کے حوالے سے آج کل عام مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، وہ کھانے کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ میں شادی کے قابل نہیں ہوں. یہ ان لوگوں کے لیے بھی ویڈیو ہے کہ وہ ان تمام معاملات کے لیے اگر آپ پریشان ہیں آپ بے فکر ہو کے، اسکرین پہ میرا نمبر بھی چل رہا ہے اور ساتھ میں میرا رابطہ نمبر بھی ہے، میرا ایڈریس بھی ہے، آپ میرے ایڈریس پہ بھی آ سکتے ہیں، میرے فون پہ رابطہ کر کے مشورہ بھی کر سکتے ہیں. بہتر ہے کہ آپ مطلب پہ آ کے چیک کروائیں جو بھی آپ کا معاملات ہے، شادی شدہ کے لیے، غیر شادی شدہ کے لیے، اور جو لوگ شادی گزار چکے ہیں وہ اس کے بعد اپنی پریگننسی کے لیے پریشان ہیں، یا وہ لوگ جو پریشان ہیں جو کہ پریگننسی تو نہیں چاہتے لیکن اپنے ازدواجی معاملات کو احسن طریقے سے سر انجام نہیں دے سکتے، یا اپنے جو پارٹنر ہے اس کو وہ سیٹسفائی نہیں کر سکتے، یا خود وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے، یا جو بھی ان کے معاملات ہیں وہ مینٹلی ہیں، وہ فزیکلی ہیں، وہ کسی بھی طرح کے ہیں، تو وہ بے فکر ہو کے آ کے چیک کروائیں. انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا اللہ کے حکم سے ان کو اس کے مطابق ٹریٹ بھی کیا جائے گا. اس کی مینٹلی بھی ہم اس کو ایک پورا پیریڈ دیں گے، پورا ٹائم دیں گے، مینٹلی بھی اس کو ٹھیک کریں گے، اور اگر فزیکلی بھی کوئی مسئلہ ہے تو اس کے مطابق بھی اس کو اچھی ادویات دی جائیں گی. ادویات استعمال کرتے ہیں اپنے دواخانے پر، وہ پیور 100% خالص جڑی بوٹیوں سے بنائی جاتی ہیں، مرکبات استعمال کی جاتے ہیں سنیاسیوں کے، جوگیوں کے، اور جو پچھلے زمانے میں راجہ مہاراجہ گزرے ہیں ان کے زمانوں کے بہترین جو ہمارے مرکبات ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں. آپ بے فکر ہو کر اور اللہ کا نام لے کر آپ ہمارے پاس تشریف لائیں. انشاءاللہ یہ جو آپ سیکچولی جو معاملات آپ کے ڈسٹرب ہیں، اس میں جو میں نے پہلے آپ سے بات کی کہ وہ ڈھیلا پن محسوس کرتے ہیں، جریان کا مسئلہ محسوس کرتے ہیں، اطلام کا مسئلہ محسوس کرتے ہیں، فون پہ بات کرتے ہوئے قطرے، کافی پیشنٹ آتے ہیں وہ کہتے ہیں جی حکیم صاحب دیکھیں یہ جو فون پہ بات کرتے ہوئے قطرے آتے ہیں یا بیوی سے بات کرتے ہوئے قطرے آتے ہیں، یہ نیچرل، یہ آپ نے ڈرامہ لگایا ہوا ہے. میرا بھائی ایک یا دو قطرہ آنا یا مناسب حد تک قطرہ آنا وہ قدرتی ہے. اگر یہ مسئلہ آپ کو زیادہ ہو جاتا ہے کہ آپ کی شلوار زیادہ گیلی ہو جاتی ہے، کرنے سے پہلے ہی آپ انزال کو پہنچ جاتے ہیں، آپ فارغ ہونے کے قریب ہوتے ہیں، یا کچھ لوگوں کا مسئلہ اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ وہ بیوی کے پاس جاتے ہیں تو صرف پانی نہیں نکلتا، ان کی منی بھی خارج ہو جاتی ہے، ان کے لیے یہ بیماری ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ کسی کو ایک تو قطرہ آتا ہے کہ وہ ہم اس کو جناب وہ غلط گائیڈ کرتے ہیں، نتھنگ. ہمارے پاس بڑے اس طرح کے پیشنٹ آتے ہیں، ہم انہیں پورا ایک پیریڈ دیتے ہیں، اسے اچھے طریقے سے سمجھاتے ہیں کہ جو ایک دو قطرہ ہے وہ مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہاتھ استعمال کرنے کی وجہ سے، غلام بازی سے، حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کی طرح کے کام کرنے سے، یا غلط طریقے سے معاملات کرنے سے، یا شادی شدہ کچھ لوگ جو شادی شدہ ہیں ان کو بھی یہ پرابلم ہے کہ وہ شادی کرنے کے باوجود بھی اپنے ہاتھ سے پریکٹس کرتے ہیں، یا وہ زیادہ ہم بستری کرتے ہیں تو ان کے جو عضو ہے اس میں جو ویکنس آ جاتی ہے یا اپنے معاملہ ڈسٹرب کر لیتے ہیں، ان کے لیے بھی بڑے شاندار مرکبات ہیں. آپ بے فکر ہو کے استعمال کریں. انشاءاللہ بفضل خدا ہم آپ کو اچھے طریقے سے مطمئن کریں گے، اور انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ کے معیار کے مطابق اتر سکیں. میرا نمبر 032324419994. میرا جو ایڈریس ہے گلی نمبر 4
فتح گڑھ ایجنسی سیالکوٹ۔ آنے سے پہلے میرے نمبر پہ کال کر کے لازمی آئیے گا۔ اتوار کو میری چھٹی ہوتی ہے، باقی میں مطلب پہ آپ کی خدمت کے لیے موجود ہوتا ہوں۔ کال پہ رابطہ کر کے ٹائم لے کے آئیے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا آپ ہماری ادویات سے، ہماری گفتگو سے اور ہماری آپ سے گفتگو سے، آپ کے ہمارے معاملات سے آپ مطمئن ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل سے آپ دوسرے دوستوں کو بھی ریکمینڈ کریں گے کہ دوائی لینی ہے تو حکیم احمد دین صاحب کے پاس جائیں۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ میں آپ کا دوست حکیم صوفی احمد دین قادری، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی امید کے ساتھ، ایک نئے پیغام کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔